ماشاءاللہ الخیر کی ٹیمیں یہاں پر موجود ہیں، اور جو ہے ہم نے الخیر کی طرف سے پاکستان میں اس وقت جو ہے تقریباً یہ سمجھ لیجئے کہ 50,000 سے اوپر افراد کو فوڈ پیک اور کھانے کا راشن جو ہے یہ پہنچانے کا سلسلہ شروع کیا۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ جو ہے ان سے دعا ہے اللہ کے حضور کے اللہ سبحانہ و تعالیٰ سب سے پہلے تو ان کی پریشانی کو دور کرے، اور دوسرا آپ حضرات کو جو ہے توفیق ادا کریں کہ آپ حضرات بڑھ چڑھ کر کے تعاون کریں۔ توفیق کا مطلب یہ ہے کہ اپرچونٹی مل جانا۔ اگر آپ حضرات کو اپرچونٹی مل چکی ہے، یعنی آپ حضرات کو جو ہے وہ موقع مل چکا ہے کہ آپ ڈونیٹ کر سکیں۔ اس کی ہمیں اشد ضرورت تھی، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ مہنگائی کی صورتحال اور تمام انفراسٹرکچرز وغیرہ جو ہمارے تباہ ہوئے ہیں، گھر جو ہے ڈیمیج ہوئے ہیں، تو اس حوالے سے یہ راشن، کھانے پینے کی چیزیں اس کی اشد ضرورت تھی ہمیں، ہمارے بچوں کو، ہماری فیملیز کو۔ اس مشکل حالت میں اگر کوئی بلوچستان، پاکستان غربا کے لیے، مساکین کے لیے اپنے طور پہ کچھ کر رہا ہے، باہر نکل رہا ہے۔ قاسم صاحب آئے ہوئے تھے، کہاں پہ وہ سندھ میں جا کر کام کرتے رہے، کیسے وہ بلوچستان میں اب انٹر ہو چکے ہیں، اور ان کا سامان جو ہے وہ فوڈ آئٹمز اور پھر اس کے بعد ٹینٹ یہ آنا شروع ہوئے ہیں۔ الخیر فاؤنڈیشن کی طرف سے جو یہ مخیر حضرات کو، یہاں کے جو غریب حضرات کو ڈسٹریبیوشن ہو رہے، ان کا میں تہ دل سے شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں۔ اللہم اشف مرضانا ومرضى المسلمین، اللہم اشف مرضانا ومرضى المسلمین، اللہم اشف مرضانا ومرضى المسلمین، اللہم ربنا تقبل منا انك انت السمیع العلیم وتب علینا یا مولانا انك انت التواب الرحیم، صلی وسلم علی حبیبک سیدنا نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، والحمد للہ رب العالمین۔ اللہ قبول فرمائے۔